Vamos a mirar por tu mano. Chalo. Dale. محسن بھائی مجھے السلام علیکم آپ تمام اہلیہ نے پہلا سرسو دن ہوئے کرنے آیا ہے 30 نومبر کو مجلس کو دیجئے پتنگ کا نشان ہے اتحاد مضبوط رکھیے اپنی سیاسی آواز کو مجلس کی تلنگانہ کے اسمبلی میں ضرور آپ کو کامیاب کرے ارے تم آ گئے تمہارا ذکر ہوا پکڑ لیے بولڈی بھیا دیکھو یہاں پر پولنگ کراؤ بھائی السلام علیکم کیا اسم ہے آپ کا اتحاد المسلمین زندہ باد اتحاد المسلمین زندہ باد پتنگ کو اور دو پتنگ کو اور دو پتنگ
चलिए आगे चलिए इस साइड से खाली करिए साइड साइड चलो भाई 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 चलो السلام عليكم.